الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان كل نفس ذائقة الموت آمنت بالله صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما گناہگارم سیاہگارم شفاعت یا رسول اللہ خراب و خسنہ و قوارم شفاعت یا رسول اللہ تراج ثانی نہ شد پیدا نہ در دنیا نہ در عقبا تُوی قرے گران جرتا شفاعت یا رسول اللہ شہابِ قص نوازی کن طبیبہ جال اسازی کن مریضِ درد و اس جانم شفاعت یا رسول اللہ قصوری را حضوری کن دوائی درد دوری کن دلم تاریخ دوری کن شفاعت یا رسول اللہ اللہ رب العالمین جل جلالہ و ابو لاشری خالق مالک رازق تی حمد و ثنا تو بعد حضور کو نور نبی مکرم نور مجسم شفیع معظم تاج دار ختم نبوت تاج دار خاتم المسلمین تیرے اور میرے لجپال نبی حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ عنہ آپ کے رخت جگر راحت قلب و سینہ جناب حضرت محمد اور میں اپنی خوش قسمتی بھی سمجھتا ہوں ایک حال میں بھی کہ جو اس سارے ثواب کی محفل ہے بندہ نچیز گنہ گار اس محفل میں اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے حاضر ہوا ہوں کیونکہ عالم دین کا بڑا مقام ہے تو چند گزارشات یہ ہیں ایک دو باتیں عالم دین کی فضیلت اور شان ایک والد کا جو مقام ہے اس کو بیان کریں حضور پر نور نبی مکرم نور مجسم شافیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ و بارک وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ انسان بڑا ہی بد نصیب ہے اور آپ سرکار نے فرمایا کہ اس کی ناک خاک آلودہ ہو تین بار فرمایا کہ اس کی ناک خاک آلودہ ہو بڑا ہی بد نصیب ہے وہ انسان جو اپنے ماں باپ کو بڑھاپے میں پائے اور ان کی خدمت نہ کرے اللہ سے جنت نہ لے تو وہ بڑا ہی بد نصیب ہے کسی صحابی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کیسے پتا چلے کہ اللہ مجھ پہ راضی ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تیرا باپ تجھ پر راضی ہے تو سمجھ جاؤ اللہ بھی تجھ پر راضی ہے اگر تیرا باپ تجھ سے ناراض ہے تو پھر اللہ کی ذات بھی تجھ سے ناراض ہے والدین کا بڑا مقام ہے جس طرح کے احادیث کی روشنی میں آتا ہے کہ ماں کے قدموں کے تلے جنت کا دروازہ ہے تو باپ وہ جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے تو باپ کو جنت کا دروازہ قرار دیا گیا اور نماز کو جنت کی دروازے کی کنجی قرار دیا گیا اب اسلام میں اللہ کی عبادت اور ماں باپ کی خدمت
ساتھ ملا دیا گیا کہ اگر مسلمان کے لیے نماز فرض ہے تو ماں باپ کی خدمت کرنا بھی اس پر فرض ہے، اگر جنت جانے کے لیے نماز شرط ہے تو نماز جنت کی کنجی ہے، تو پھر یہ بھی فرما دیا اس کا تعلق، جنت کا تعلق ماں باپ کے ساتھ ایسے آسان انداز سے جوڑ دیا گیا، فرمایا کہ وہ جنت جو آسمانوں کے اوپر ہے، میرے کریم آقا نے اس جنت کو ماں کے قدموں کے نیچے رکھا اس لیے کہ مسلمان اپنی ماں کی خدمت کرے، اس کی فرما برداری کرے، پھر ماں کا مقام یہ ہے کہ اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے، تو میرے کریم آقا نے فرمایا کہ اس جنت کا دروازہ تمہارا باپ ہے، جنت ملے گی دروازہ کھلے گا کنجی لگے گی تو پھر جنت میں تمہارا داخلہ ممکن ہوگا۔ اب انسان ایک طرف نمازیں پڑھتا رہے، ماں کی خدمت نہ کرے، ماں کی خدمت کرتا رہے، باپ کا نام فرمان ہو جائے تو اس کا جنت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ یہ تین چیزیں جب اس کی پوری ہوں گی، ماں کی خدمت، باپ کی خدمت، ماں باپ کی رضا مندی اور اس کی نماز، تو پھر وہ جنت کا حقدار ٹھہرے گا۔ تو کریم آقا نے ماں باپ کی بڑی شان بیان فرمائی۔ ایک دفعہ کریم آقا منبر رسول پر جب آپ بیٹھنے لگے تو آپ نے تین دفعہ آمین کہا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کہ آمین کس وجہ سے ہے، تو میرے کریم آقا نے فرمایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہے تھے تو میں آمین کہہ رہا تھا، حضرت جبرائیل نے عرض کی اللہ کی بارگاہ میں کہ اگر کوئی بندہ رمضان کا مہینہ پائے، روزے نہ رکھے، وہ بڑا بد نصیب ہے، تو کریم آقا نے آمین کہا۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ وہ انسان بڑا بد نصیب ہے، اس کی ناک آلودہ ہو، خاک آلودہ ہو، جو ماں باپ کی خدمت کر کے جنت نہ لے سکا۔ میرے کریم آقا نے کہا آمین۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی یا اللہ وہ بندہ بڑا بد نصیب ہے جس کے سامنے تیرے محبوب نبی کا ذکر کیا جائے اور وہ درود پڑھ کے، سلام پڑھ کے، کریم آقا پر درود پڑھ کے جنت نہ لے، وہ بھی بڑا بد نصیب ہے۔ تو کریم آقا نے آمین کہا۔ تو والدین کی بڑی خدمت ہے، بڑا مقام ہے، بڑی شان ہے اسلام میں۔ تو یہاں تک ہے کہ آپ کے ماں باپ اگر مسلمان نہ بھی ہوں تو پھر بھی ان کی خدمت کرنا تم پر فرض ہے، سوائے شریعت کے کہ جو احکام ہیں اللہ اس کے رسول کے احکام، ان میں وہ رکاوٹ نہ بنے، ان سے وہ نہ روکے، تو باقی دنیا کے لحاظ سے ان کی خدمت کرو۔ تو اب وہ والدین جو عالم دین ہوں، جن کے سینے میں قرآن ہو، جن کے سینے میں حلال اور حرام کی تعمیز ہو، جن کے سینے میں شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پوری کی پوری اس کے سینے میں محفوظ ہو، اس باپ کا تو بڑا مقام ہے۔ کریم آقا نے فرمایا قیامت کے قریب اللہ تعالیٰ علم کو ایسے اٹھائے گا، کسی کے سینے سے علم کو نہیں اٹھایا جائے گا، دنیا سے علم اٹھنے کی قیامت کی نشانیوں میں سے یہ نشانی ہے کہ جب عالم دین وفات پا جائے گا تو سمجھ لو اب قیامت قریب ہے، کیونکہ اللہ اپنے عالم دین کو اپنے پاس بلا کے اپنا علم واپس لے رہا ہے۔ تو عالم دین کی بڑی فضیلت ہے، حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں ایک عالم دین کی وفات ایسے ہے جیسے کہ پورا عالم ہو گیا۔ اب ایک عالم دین زندہ تھا، اس کے پاس صبح شام روز محلے کے لوگ آتے تھے، کوئی غسل کے احکام پوچھتا تھا، کوئی شریعت کے احکام سیکھتا تھا، کوئی نماز روزے کی تعلیم سیکھتا تھا، کوئی عبادت کرنے کے طریقے سیکھتا تھا، کوئی اپنے کاروبار میں حلال و حرام کے وہ جو اسلامی معاملات ہیں ان کو سمجھتا تھا۔ آج عالم دین اس دنیا سے رخصت ہوا ہے، اب کون اس کو حلال و حرام کی پہچان بتائے گا، اب کون اس کو اس کا فرض سمجھائے گا؟ تو حسن بصری نے فرمایا کہ یہ ایسے ہے جیسے پورا عالم بول گیا۔ ایک
کال میں بھی فوت نہیں ہوا، پورا عالم فوت ہو گیا، میرے کریم آقا نے فرمایا کہ انبیاء جب دنیا سے پردہ فرماتے ہیں تو وہ علم کو اپنی وراثت چھوڑ کے جاتے ہیں۔ اب انبیاء کے علم کی وراثت میں سے جس نے حصہ لے لیا وہ عالم دین بن گیا، اور اس کا پھر بڑا مقام ہے۔ صحابہ اکرام نے اپنے اپنے نظریات عالم دین کی فضیلت میں رکھے، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ عالم دین جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو پھر زمانہ اس کے علم سے محروم ہو جاتا ہے، اور ایک عالم دین جب قیامت کے دن میدان معاشر میں اللہ تعالیٰ علماء کرام کو اٹھائے گا، اللہ تعالیٰ ان کی علیحدہ ایک لائن بنائے گا، اور جب ان کے چہرے چودھری کے چاند سے زیادہ چمک رہے ہوں گے، لوگ سوال کرتے ہوں گے یہ کون سی مخلوق ہے، یہ کون سے لوگ ہیں، تو پھر اللہ فرمائے گا یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنے سینے میں قرآن اور حدیث کو جگہ دی، اپنے سینوں کو سجایا قرآن و حدیث سے، پھر لوگوں میں تبلیغ کی۔ اللہ فرمائے گا کہ سارا علم میں نے اس لیے نہیں دیا کہ میں تمہیں دوزخ میں پھینک دوں، میں نے یہ سارا علم تمہیں اس لیے دیا تھا کہ میں تمہیں جنت کا مہمان بنا دوں۔ پھر عالم دین جنت کے مہمان ہوں گے، جنت ان کے لیے ہوگی اور یہ جنت کے لیے ہوں گے، پھر جیسے قرآن آ جائے گا، حدیث آ جائے گی، اور وہ لوگ جو ان کی خدمت کرتے ہیں ان کا بھی بڑا مقام ہے، تو پھر قرآن اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرے گا، احادیث سفارش کریں گی، نیک اعمال سفارش کریں گے، تو اللہ تعالیٰ تو عالم دین کو عالم دین کے لیے تو ہے ہی جنت، ساتھ وہ لوگ جو اس کی خدمت کرتے تھے وہ بھی جنت جائیں گے، جو دنیا میں ان کے ساتھ اپنے سلوک کرتے تھے، ان کی صحبت میں بیٹھتے تھے، ان کی نسبت کی وجہ سے بھی وہ جنت چلے جائیں گے۔ تو ایک عالم دین اکیلا جنت نہیں جائے گا، وہ اپنے ساتھ لا تعداد لوگوں کو، ان کی کوئی تعداد نہیں، ہزاروں میں نہیں، لاکھوں میں نہیں، لا تعداد لوگوں کو اپنے ساتھ جنت لے کر جائے گا۔ کسی کو اس نے علم پڑھایا ہوگا، کسی کو اس نے دین سکھایا ہوگا، کسی کو قرآن پڑھایا ہوگا، تو وہ سب جنت میں جائیں گے اس کے ساتھ۔ تو عالم دین کی بڑی شان اور بڑی فضیلت ہے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں ایسے سمجھو جیسے کہ کوئی بندہ کسی مشکل حالات میں ایسے سفر پر ہو، ایسے رستے پر ہو جس رستے پر اندھیرا ہی اندھیرا ہو، کانٹے ہی کانٹے ہوں، اس رستے پر جھاڑیاں ہی جھاڑیاں ہوں، اور اس رستے میں گڑے ہی گڑے ہوں، اب آدمی کے لیے اس رستے پر چلنا بھی ضروری ہے، دنیا میں اور اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں، اس کے اوپر لازم ہو گیا کہ اس رستے کو عبور کرے، اس پر چلے، اب اس کو روشنی کی ضرورت ہے، اس کو چراغ کی ضرورت ہے، اس کو لائٹ کی ضرورت ہے، کیونکہ اس نے دیکھنا ہے راستے میں کوئی کانٹا نہ چھوٹ جائے، کوئی جھاڑی میں میں پھنس نہ جاؤں، کسی گڑے میں میں گر نہ جاؤں، اس کے لیے اس کو چراغ کی ضرورت ہوگی، روشنی کی ضرورت ہوگی۔ تو اسی طرح عالم دین دنیا میں صراط مستقیم کے رستے پر تمہارے اوپر روشنی لگاتے ہیں تاکہ تم حلال اور حرام کا فرق جان سکو، تمہیں پتہ چل سکے برائی کیا ہے، نیکی کیا ہے، اللہ کی طرف جانے والے رستے کے اوپر جب میں نے چلنا ہے تو کیسے کیسے کانٹے راستے میں مجھے چوبیں گے، کیسے کیسے گڑے آئیں گے، میں ان سے کس طرح بچوں گا، تو وہ روشنی جو ہے وہ علم ہے، اور وہ علم کا چراغ صرف عالم دین کے پاس ہے جو تمہارے اوپر روشنی کرتا ہے اور تم کو صراط مستقیم پر چلاتا ہے۔ جب وہ روشنی بھج جاتی ہے، وہ روشنی ختم ہو جاتی ہے، تو پھر وہی انسان گمراہیوں میں چلا جاتا ہے، پھر ایسے ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں جو لوگوں کو گمراہی سکھاتے ہیں، خود گمراہ ہوتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر آج یہ بہت عام سلسلہ ہے، ایسے لوگ جو عالم دین نہیں ہیں، جو دین اسلام پڑھے نہیں ہیں، جو انجینئر ہیں، جو صرف ڈاکٹر ہیں، ایم بی بی ایس ہیں، لیکن وہ سوشل میڈیا پہ آ کے قرآن و حدیث میں ایسی خرافات پیدا کرتے ہیں، ایسی غلط تشریحات پیدا کرتے ہیں کہ وہ لوگوں کو بھی گمراہ کرتے ہیں، خود تو گمراہ ہوتے ہی رہتے ہیں۔ تو یہ عالم دین جب دنیا میں زندہ رہتا ہے تو کم از کم آپ لوگوں کو برائی سے اور حرام سے تو بچا لیتا ہے، اس لیے اپنے بچوں کو عالم دین بنائیں،
جب ایک حافظ قرآن قیامت کے دن اس کے ماں باپ کو سونے کا تاج پہنایا جائے گا، اس کے ماں باپ کو جنت میں داخل کیا جائے گا بڑی شان و شوکت کے ساتھ، تو لوگ پوچھیں گے یہ کون ہیں، بتایا جائے گا کہ حافظ قرآن کے والدین ہیں، اور وہ عالم دین میرے محبوب آقا نے فرمایا ایک عالم دین جب رات کو سنتا ہے عشاء کی نماز پڑھ کے، صبح فجر کی اذان کے لیے پوچھتا ہے، اس کا رات کا سونا اتنی بڑی عبادت ہے کہ اگر اس کے مقابلے میں ہزار عابدین عبادت گزار تہجد گزار پرہیزی متقی ولی آدمی جو ہزار آدمی اللہ کی عبادت کریں پوری رات جاگ کے نفل پڑھیں، عالمی دین کا سونا ہزار بندے کی عبادت کرنا ایک برابر ہے، یہاں تک کہ نہیں عالمی دین کی شان میرے نبی نے فرمایا قیامت والے دین عالمی دین جس قلم کے ساتھ جس سیاہی کے ساتھ قرآن و حدیث کو لکھتا ہے اس کی وہ سیاہی وہ قلم کی سیاہی جس کے ساتھ اس نے قرآن حدیث کو لکھا تھا وہ شہیدوں کے خون کے بدلے میں تولی جائے گی، شہیدوں کا خون، شہید کا تو اپنا ایک بڑا مقام ہے بڑا ہی مقام ہے، وہ شہید کا خون اتنا بھاری نہیں ہوگا جتنا عالم دین کی وہ قلم کی سیاہی بھاری ہو جائے گی، تو عالم دین کا مقام شہید سے بھی زیادہ ہے، اللہ تعالیٰ ہم کو عالم دین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے بچوں کو عالم دین بنائیں، دیکھیں آپ ہمارے مدارس میں وہ بچے جو بالکل سکول کی پڑھائی میں ناقص ہوتے ہیں ہم اس کو مدرسے میں چھوڑاتے ہیں، ذہین بچوں کو مدرسے میں چھوڑو تاکہ وہ قرآن کو حفظ کریں شریعت کو اپنے سینے میں جگہ دیں، پھر دیکھنا دنیا میں ماں باپ کی بھی شان کتنی ہوگی اور قیامت والے دن کا مقام کیا ہوگا، ایک آخری بات کر کے اجازت کروں گا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ باپ کے مرنے کے بعد وفات کے بعد اس کی اولاد پر کچھ حقوق ہیں، یہ اسلام ہے جو میت کے حقوق بھی بتاتا ہے، جو مرنے کے بعد مردے کے حقوق اس کے وارثوں پر لازم کرتا ہے، دنیا میں اور کسی شریعت میں کسی دین میں ایسا نہیں ہے، مرنے کے بعد مر گیا بندہ بس مٹی میں ملا جان چھٹی گیا، لیکن اسلام میں ایسا نہیں ہے، کچھ لوگ ہم پر اعتراض کرتے ہیں یہ قبروں پر لینے کے جاتے ہیں یہ دربار پر لینے کے جاتے ہیں، میں کہتا ہوں دیکھو تم نے ایک عام سا انسان جو صرف کلمہ پڑھتا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کی شان یہ ہے وہ عالم بھی نہ ہو وہ حافظ بھی نہ ہو، میرے نبی نے ایک عام مسلمان کی شان کو اتنا بلند بیان کیا ہے، تم اس عام سے مسلمان کو معاذ اللہ بتوں کے ساتھ ملاتے ہو شرم کرو، میرے نبی نے فرمایا جب میت کو مسلمان کی میت کو بتوں میں کیا جاتا ہے تو اللہ کی رحمت 50 بار غسل دینے والے کے لیے بخشش کا اعلان کرتا ہے، سبحان اللہ، اللہ 50 بار کہتا ہے تو نے میرے مسلمان بندے کو غسل دیا میں نے تجھے بخش دیا، گناہ معاف ہو گئے، اتنی شدت تو میت کی ہے، تو جو عالم دین ہو اس کا تو بڑا مقام ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ حقوق ہیں وہ حقوق کیا ہیں کہ جب والدین دنیا سے وفات پا جائیں سب سے پہلے ان کا جنازہ پڑھنا تم پر فرض ہے بچوں پر اولاد پر، پھر دوسرا حق یہ ہے کہ ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا کرنا بخشش کی دعا کرنا، دنیا میں جب بھی مرحوم کا بیٹا بیٹی اولاد جب بھی اللہ کی بارگاہ میں دعا کرے ہر وقت وہ اپنے ماں باپ کی بخشش کی دعا کرے، اسی لیے تو نماز میں ہے نا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، تو نبی پاک نے فرمایا کہ جب بھی دعا کرے اپنے ماں باپ کی بخشش کی دعا ضرور کرے، پھر پیارے آقا نے فرمایا کہ جب اس کے والدین دنیا سے رخصت ہو گئے اس کے بعد ایک حق یہ ہے کہ بندہ اپنے ماں باپ کی وصیت پر نصیحت پر عمل کرے، ایک حق یہ ہے کہ ماں باپ کے جو رشتہ دار ہیں جو دوست احباب ہیں ان کے ساتھ وہ بھی حسنِ سلوک کرے،
ماں باپ نے قائم کیا تھا، جس طرح اس کے ماں باپ اپنے رشتہ داروں سے، اپنے دوستوں سے اس نے سلوک رکھتے تھے، لین دین کے معاملات کرتے تھے، اولاد پر فرض ہے کہ اسی طرح ان کے حقوق کو، ان کے اس طریقہ کار کو زندہ رکھا جائے، تعلق قائم کیا جائے. ایک حق یہ ہے کہ اگر والد نے دنیا میں کسی کے ساتھ لین دین کا کوئی معاملہ کیا تھا، وہ رشتے کا ہو، وہ زمین کا ہو، وہ پراپرٹی کا ہو، وہ پیسے کا ہو، وہ کسی بھی بات کا کسی کے ساتھ وعدہ کیا تھا، اولاد پر فرض ہے کہ اپنے باپ کے وعدے کو پورا کرے. اسی طرح اگر باپ کا کوئی قرض ہے تو اس کی اولاد وہ قرض اتارے. تو یہ کچھ حقوق ہیں ماں باپ کے جو اولاد پر فرض ہیں مرنے کے بعد بھی وہ پورے کرنے لازمی ہیں. اب کچھ لوگ ماں باپ کی قبر پر نہیں جاتے دعا کرنے کے لیے. کریم آقا نے فرمایا کہ ہر جمعے کے دن اپنے ماں باپ کی قبر کی زیارت کیا کرو، دعا کیا کرو. قبروں پہ جانا یہ بدعت نہیں ہے ماں باپ کے لیے، یہ کل ساتا چالیسواں، یہ ہم سال سواب کے لیے کرتے ہیں. حالانکہ اسلام نے تو دعا کے لیے کوئی ٹائم مقرر ہی نہیں کیا. جب مرضی کسی کے لیے دعا کرو اللہ قبول کرتا ہے. تو ہر جان نے ایک دن اس دنیا فانی سے جانا ہے، نہ بڑے رہے نہ ہم رہیں گے. اسی لیے تو کسی شاعر نے کہا تھا، جڑے کہتے سی مراں گے نال تیرے، اج رونا بھی بازیاں ہاریاں نے، جڑے ترستے سی دید تیرے نوں دن راتی، اج اونا بھی باریاں ماریاں نے. تے جد فضا وچ فضا نے بال کھولے، پنچھی اڑ گئے مار اڈاریاں نے. محمد اٹھیا جھوٹا جگ سارا، سچیاں کملی والے دیاں یاریاں نے. اس واسطے مر جانا کل نفس ذائقۃ الموت، اسے جان نے دنیا سے جدا نہیں رہنا، ہر جان نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. اور عالم دین کی موت اس طرح ہے کہ جس طرح آٹے چوں یا دودھ چوں تسی کوئی بال چک لیا. اور انہوں نے دنیا تو پردہ فرمایا، انتقال کیتا ہے، ایک جہاں تو دوسرے جہاں چ منتقل ہو گیا ہے. تو وہ تہاڈی گل نوں، تہاڈے سلام نوں سنتے بھی نے، جواب بھی دیتے نے. بہت لمبی بحث ہے، اللہ تعالیٰ میری حاضری قبول فرمائے. اسی آج زندہ رہ گئے اپنے ماں باپ کی خدمت کر کے. بھائی بدر منیر نال میرا چند مہینوں کا کوئی تعلق سی، میں انہوں جانتا سا، انہوں نے اپنے ماں باپ کی والد صاحب کی بڑی خدمت کی تھی. میری ملاقات ہوتی سی انہوں کے والد صاحب، انہوں نے بڑے خوش سن، بڑے راضی سن. تو دنیا سے تھوڑی یہی کمائی ہے کہ تھی اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، انہوں کی سیوا کرو، اللہ کو راضی کرو. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ چ دعائے اللہ عمل کی توفیق.